वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमामी हज़रात और सामीन खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आपसे वादा किया गया था, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात की जाएगी एक अगले एपिसोड के साथ। बंदा गुलरेज़ हसन कलकतवी आपकी खिदमत में हाजिर है और आज की गुफ्तगू जो है वो विलादत इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सिलसिले में गुफ्तगू की जाएगी। मेरी तरफ़ से आप तमाम लोगों को विलादत इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुबारकबाद पेश करता हूँ। नाज़रीन व सामईन इकराम, जैसा कि आपसे वादा हमने ये भी लिया था कि अगर आपके पास कोई सवालात वग़ैरह हैं तो आप यादगार हुसैनी चैनल पर रब्ता करें और नीचे दिए गए नंबर पे ज़रूर रब्ता करें। रब्ता करने के बाद आपको उस चैनल पे ऐड किया जाएगा और आपके पास जो भी सवालात हैं आप उसे पेश करें, जिसके जवाब उलमा इकराम पेश करेंगे। आइए नाज़रीन, आज के एपिसोड शुरू करते हैं कि इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी के बारे में कुछ चंद बातें हम करेंगे, जिसके साथ हमारे साथ हैं उस्ताद मोहतरम मुस्लिमीन मौलाना मूसा फरजा नकवी साहब, जो सरज़मीन सहारनपुर यूपी से हैं, जो कि हमारे पहले एपिसोड में हमारे साथ थे और इस एपिसोड में भी हमारे साथ जुड़े हैं। नाज़रीन व सामईन इकराम, आइए ज़्यादा वक्त नहीं लेते हुए उस्ताद मोहतरम की मोहतरम की बारगाह में चंद बात पेश करते हैं इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत के सिलसिले में कि आपकी पैदाइश कब हुई और आपकी ज़िंदगी के बारे में चंद बातें करेंगे। फिर उसके बाद आप हज़रात के जो दिए गए सवाल हैं वो भी पेश किए जाएंगे, जिसके जवाब मौलाना पेश करेंगे। आगा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ खैर मुआफ़िक़ से होंगे। इंशाअल्लाह। सबसे पहले तो आपको विलादत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपको बहुत बहुत मुबारकबाद हो। अगर आपसे इस सिलसिले में गुफ्तगू करनी है कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम की इनकी पैदाइश कब हुई थी और उस वक्त का क्या माहौल था और कितनी हिजरी में, इनके इस चीज़ के बारे में, इनकी विलादत के बारे में चंद अहम बातें हमारे नाज़रीन को आप बताएँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु बिस्मिकल अज़ीमिल आज़म, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज वल आफ़ियत वन नस्र वल मुस्तशरीना बैना यदैक, सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल कत्तीबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन, सियमा ला बक़ियतिल्लाहि फ़िल आरदीन, अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। नाज़रीन, जैसा कि बरदर अजीज़ जनाब गुलरेज़ साहब ने सवाल किया है और इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी के बारे में कि आपकी विलादत बासआदत कब हुई और किस जगह पर हुई और आपकी ज़िंदगी के कुछ अहम पैगामात हमारे लिए जो बाइस हदफ करार पाएँ वो चाहें। सबसे पहले इमाम हसन अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के बारे में मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ आपकी खिदमत में कि आपकी विलादत बासआदत 15 रमज़ानुल मुबारक मदीना मुनव्वरा में दया बतूल आउश फ़ातिमा और खाने हज़रत अली इब्न अबी तालिब में उस मयार और उस मरकज़ और उस मौक़िफ़ और उस घराना अबू तालिब में हुई कि जो घराना इस्मत व तहारत का घराना है और जो घराना एक लिल्लाही घराना है, जिस पर औलिया इलाही, फरिश्तगान इलाही, खुद पैगम्बर इस्लाम दर सैयदा पर सलाम अर्ज़ करते थे और फरमाते थे, अस्सलामु अलैका या अहल बैत अन्नुबुव्वा, या अहल बैत हैं जो सफ़ीने निजात हैं। लिहाजा विलादत बासआदत हमारे लिए खुशी का और हमारे लिए एक पैगाम और एक हिदायत है और हमारे लिए एक मासूम और एक इमाम दुव्वम जो हमारे लिए बाइस शरफ़ और इस्मत है। लिहाजा आप तमाम मोमिनीन की खिदमत में इस हवाले से मुबारकबाद पेश करता हूँ और इंशाअल्लाह दुआ करता हूँ कि इंशाअल्लाह ये अय्याम माह मुबारक रमज़ान, ये विलादत इमाम हसन हमारे लिए बाइस मग़फ़िरत तशफ़ी गुनाह और हमारे लिए बेहतरीन अमल ज़रिया करार पाए। ज़िंदगी इमाम हसन अलैहिस्सलाम एक सादा ज़िस्ती ज़िंदगी
اور خود آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی ہے وہ چاہے بچپنے کی زندگی ہو یا بزرگی کی زندگی ہو یا جوانی کی زندگی ہو، ایک بہترین زندگی ایک نمونے کے طور پر لوگوں کے سامنے پیش فرمایا ہے۔ لہٰذا امام حسن علیہ السلام کی زندگی اور ان کی ولادت باسعادت اور دیگر ائمہ کرام کی ولادت ہمارے لیے باعث ہدف بھی ہیں اور باعث نجات بھی ہیں اور ہمارے لیے باعث فضیلت بھی ہیں۔ امام حسن علیہ السلام کی زندگی کا اگر بہترین پہلو آپ کے سامنے عرض کروں وہ یہ ہے کہ امام حسن علیہ السلام ایک خوش اخلاق، ایک بہترین اماموں میں سے ایک امام ہے، یعنی خوش اخلاق، نیک اخلاق اور ایک رحم دل اور ایک بہت ہی شجاع و بہادر، اور تمام ہی اعتبار سے زندگی کو دیکھا جائے تو امام تمام ہی بہادر اور شجاع اور رحم دل ہوتے ہیں، لیکن امام حسن علیہ السلام خود ایک بہترین ہی اخلاق و کردار و کریکٹر کے مالک، جسے کہنا چاہیے آپ کی خدمت میں ایک بہترین، تاکہ ہمارے جوانوں کے لیے اور خود ہمارے لیے خود امام حسن کی زندگی بہت ہی معیار کی زندگی ہے، خوش اخلاق سے ہم زندگی کو گزاریں، امام حسن کو اپنے لیے آئیڈیل بنائیں، ہم خوش اخلاقی، خوش نیکی، اور ہم اپنے کردار کو، اپنے کیریکٹر کو بہت ہی اچھا بنائیں تاکہ ہم امام کو اور امام کے لیے کام کریں اور امام کو اپنے لیے آئیڈیل سمجھیں، امام کو اپنے لیے نمونہ سمجھیں، امام کو اپنے لیے طرز زندگی سمجھیں، کہ تاکہ ہمارے لیے باعث ذریعہ نجات قرار پائیں۔ امام علیہ السلام اتنے زیادہ متقی و پرہیزگاری و تقوی و یہ تمام چیزیں اس طریقے سے انجام دیتے تھے کہ لوگوں کے سامنے خوش اخلاقی کے ذریعے، عبادت کے ذریعے بہترین اخلاق سے پیش آتے تھے۔ جیسے ایک بار کا واقعہ ہے، میں آپ کے خدمت میں عرض کروں کہ فقیر شام نے ایک شخص کو آپ کے پاس، یعنی مدینہ میں جب آپ تشریف فرما تھے، فقیر شام نے ایک شخص معین کیا کہ جاؤ اور حسن ابن علی ابن ابی طالب کی خدمت میں جو تم برائیاں اور جو بد گفتاریاں کر سکتے ہو جا کر انجام دو۔ یہ شخص مدینے میں آیا، امام علیہ السلام، امام حسن علیہ السلام مسجد سے باہر تشریف لائے، دیکھا یہ شخص کھڑا ہوا ہے۔ اس شخص نے جیسے امام حسن علیہ السلام کو دیکھا تو اس نے نازیبا الفاظ امام حسن علیہ السلام کی خدمت میں، اور وہ نازیبا اور نامکلفات اور مغلظات، بے حد بری باتیں امام علیہ السلام کی خدمت میں عرض کی۔ لہٰذا جب یہ خاموش ہو گیا، وہ تمام مغلظات اور تمام خرافات اور تمام بری باتیں، اور یعنی دنیا میں کوئی ایسی شے یا ایسی مغلظات یا بری بات باقی نہ تھی کہ جس نے امام حسن علیہ السلام کو نہ کہی ہو، لیکن جیسے ہی اس نے اپنی بات کو تمام کیا اور ختم کیا اور امام کی خدمت میں جسارت کی، امام فوراً مخاطب ہوئے اور اس سے اس بات کو عرض کیا کہ بھائی تم کیا چاہتے ہو؟ مجھے لگتا ہے کہ تم مسافر ہو، مجھے لگتا ہے کہ تم پیاسے ہو، اگر پیاسے ہو تو میں تمہارے لیے پانی کا انتظام کروں، اگر تم بھوکے ہو تو میں تمہارے لیے کھانے کا انتظام کروں، اگر تمہیں سفر کا کوئی سامان مہیا نہیں ہے تو میں تمہارے لیے سفر سامان مہیا کروں۔ جیسے ہی اس نے امام علیہ السلام کی اس گفتار کو سنا، امام کی اس کردار کو سنا، امام کی اس کیریکٹر کو سنا، امام کی اس خوش اخلاقی کو سنا اور اس بیان کو سنا، فوراً قدموں میں گر گیا، اور فوراً قدموں میں گرنے کے بعد کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم کا کلمہ اپنی زبان پر جاری کیا۔ یعنی امام کہتے ہی اس کو ہیں کہ جو انسان کی اصلاح کا طلبگار ہو، جو انسان کی ہر وقت، دیکھیے اگر امام چاہتے تو اس کا جواب دے سکتے تھے، امام چاہتے تو جو وہ مغلظات، ظاہر سی بات ہے امام مغلظات نہیں کہہ سکتے تھے، لیکن اس کی باتوں کا کم سے کم امام علیہ السلام جواب دے سکتے تھے، لیکن امام خاموش رہے اور خاموشی سے اس کی باتوں کو، گفتگو کو سنتے رہے، اور سننے کے بعد بس 2 یا 3 لفظ کہے کہ اگر تمہارے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے تو کھانے کا انتظام کرا دیا جائے، اگر تمہارے پاس سفر کے لیے سواری کا انتظام نہیں ہے تو ہم تمہارے لیے سواری کا انتظام کر رہے ہیں۔ لیکن جیسے ہی اس نے امام کے اس کردار کو دیکھا، امام حسن علیہ السلام کی اس کیریکٹر کو دیکھا، فوراً اس کا دل مغلوب ہو گیا، فوراً امام کی طرف، یعنی جو عناد فقیر شام نے اس کے ذہن میں بھر کر بھیجا
हुआ तो एक खरीदा हुआ और चंद रियाल या चंद दिरहम बिका हुआ एक नौकर जब इमाम की खिदमत में, तो उसका जहन कुछ और था जब इमाम की खिदमत में पहुंचा। लेकिन जब इमाम से मुलाकात की और इमाम का हुस्न अखलाक देखा और इमाम की अच्छी गुफ्तगू देखी, अच्छा बयान देखा और सीरत देखी, फौरन अपनी जिंदगी को मुतगय्यर कर दिया, अपनी जिंदगी को बदल दिया और इमाम का वाकई चाहने वाला बन गया। लिहाजा ये इमाम वाकई इमाम मासूम है। हमारी जिम्मेदारी है कि हम इमाम की जिंदगी को अपने लिए आइडियल बनाएं। हमारी जिम्मेदारी है कि हम इमाम हसन अलैहिस्सलाम की जिंदगी को और तमाम आइम्मा किराम अलैहिस्सलाम की जिंदगी को अपने लिए नमूना बनाएं। हम कैसे इस दुनिया में जिंदगी गुजारें। आज हमारे कैरेक्टर खराब है, हमारी बोलचाल खराब है, हम बात करने का सलीका हमारे पास नहीं है कि हम बड़ों से कैसे बात करें, आलिमों से कैसे गुफ्तगू करें, खुतबा से कैसे गुफ्तगू करें, हम आपस में घर में कैसे अपने छोटे से कैसे गुफ्तगू करें, अपने बड़े बुजुर्ग बड़े से कैसे गुफ्तगू करें, बड़ा बड़े से, जो जवान है वो बुजुर्ग से कैसे गुफ्तगू करें। ये दर्स हमको दर्स अहले बैत सिखाएंगे, ये अहले बैत बताएंगे। ये हसन अलैहिस्सलाम की जिंदगी को बयान करना होगा, हुस्न अखलाक और अच्छी जिंदगी को। एक ये पहलू इमाम हसन अलैहिस्सलाम का है। दूसरा पहलू इमाम हसन अलैहिस्सलाम का सुलह इमाम हसन, जो बहुत ज्यादा मशहूर है कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने सुलह को अंजाम दिया। मौक़ियत ये थी कि वहां पर इस्लाम को बचाने के लिए सुलह की जाए। और तीसरा मरहला और मौक़िफ़ इमाम अलैहिस्सलाम का ये है कि इमाम अलैहिस्सलाम बहुत ज्यादा खैर व खैरात करते थे, बहुत ज्यादा। रिवायतों के जुमले कि इमाम अलैहिस्सलाम ने एक बार अपना पूरा घर राह खुदा में गरीब और मिस्किन और यतीमों में तकसीम कर दिया और एक मर्तबा आधा घर आपने अल्लाह की राह में गरीबों में, फकीरों में, यतीमों में, मिस्किनों में तकसीम कर दिया, कुछ नहीं अपने पास रखा इमाम अलैहिस्सलाम ने। लिहाजा हमारी जिम्मेदारी ये है कम से कम हम पूरी अपना सरमाया और माल दौलत तो नहीं दे सकते हैं, कम से कम किसी की 1000 रुपए से मदद करें, किसी की 500 रुपए से मदद करें, सदक़े के जरिए, खैरात के जरिए। और ये माह मुबारक रमजान है और इस माह मुबारक रमजान में हमारे और आपके इमाम दुगूम यानी इमाम हसन मुज्तबा की विलादत व सआदत है। हमारी जिम्मेदारी है कि हम इमाम हसन अलैहिस्सलाम की जिंदगी के तीनों पहलू को अपनाएं। एक सुलह का पहलू है कि हम सुलह करें। अगर कहीं पर इस्लाम को खतरात हैं, कहीं पर मोमिन को किसी की बेइज्जती होने का खतरा है या वहां पर जान का खतरा है, वहां पर हम सुलह को इख्तियार करें। ये जिंदगी हमें इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने दी। और दूसरा मरहला है कि हम अच्छा बने, हम दुनिया को अच्छा कैरेक्टर पेश करें, हम दुनिया को अच्छी खुश अखलाकी पेश करें, हम अच्छा नमूदार बनाएं अपने आप को, ताकि लोग समझें और लोग कहें हमें कि ये इंसान बाअखलाक है, ये इंसान बाकिरदार है, ये इंसान, इसका कैरेक्टर बहुत अच्छा है, ये इमाम का चाहने वाला है। और तीसरा मरहला ये है इमाम हसन अलैहिस्सलाम की जिंदगी का कि हम सदका और खैर व खैरात में बहुत कदम आगे बढ़ाएं, ताकि इस गुर्बत को दूर किया जाए। मुसलमानों के दरमियान रहकर तमाम फिरकों की जिम्मेदारी है, तमाम मसालिक की जिम्मेदारी है। हर एक आलिम, हर एक मोमिन जाकर और अपने आप को इमाम हसन अलैहिस्सलाम की जिंदगी के इन तीनों पहलू को दुनिया में राइज करने की कोशिश के साथ पहले खुद अमल करें, ताकि इंसान एक बेहतर इमाम का चाहने वाला बन जाए और बेहतर इमाम का मुहिब बन जाए। और ये इंसान के लिए जरूरी है। बस आखिर में यही दुआ आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ कि हम और आपको जिंदगी इमाम हसन अलैहिस्सलाम पर चलने की तौफीक इनायत फरमाए इंशाअल्लाह। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह, सुभानअल्लाह। नाज़रीन, ये थे उस्ताद मोहतरम मौलाना सैयद मूसफ़ रज़ा नक़वी साहब, जिन्होंने अभी बताया इमाम हसन इस्लाम की विरासत के, उनकी ज़िंदगी के बारे में कि हमें उनसे क्या दर्स हासिल मिला है। कोशिश करता हूँ कि इस मैसेज से हमें और आपको कुछ हासिल हुआ होगा। आइए नाज़रीन, आपके कुछ सवालात जो हैं आगा की बारगाह में पेश करते हैं और आगा इसके जवाब पेश करेंगे। सबसे पहला सवाल, मेरा नाम जुल्फ़िकार हुसैन है, मैं सरज़मीन कोलकाता से हूँ। मेरा सवाल ये है मौलाना साहब से, क्या रोज़े की हालत में इंजेक्शन लगवाना कैसा है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बरदर अजीज़ ने सवाल किया है कि रोज़े की हालत में इंजेक्शन लगवा सकते हैं या नहीं। रोज़े की हालत में ताकत का इंजेक्शन लगवाना सही नहीं है, जायज़ नहीं है। बल्कि अगर कोई बीमार है और उसकी बीमारी का बढ़ने का ख़तरात हैं तो वो इंसान लगवा सकता है, लेकिन ताकत का इंजेक्शन किसी भी सूरत में जायज़ नहीं होगा। अब्बास अली है, मैं कलकत्ते से हूँ। मेरा सवाल ये है कि रोज़ा अगर मैं रख रहा हूँ
اور روزہ رکھنے کے دوران دوپہر کے وقت اگر میں نجس ہو جاؤں تو کیا میرا روزہ ہے یا پھر نہیں ہے؟ اس سلسلے میں بتائیں۔ یہ ہے کہ اگر روزے کی حالت میں نجس ہو جاؤں تو آیا میرا روزہ صحیح ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اس کا جواب یہ ہے ناظرین کہ اگر انسان جان بوجھ کر کوئی بھی عمل یا فعل یا مباشرت یا مجامعات اپنی بیوی کے ساتھ یا غیر بیوی کے ساتھ کوئی ایسا فعل انجام دیتا ہے کہ جس کی بنا پر اس کا معدہ یعنی منی خارج ہو جائے جان بوجھ کر، تو اس کا روزہ باطل ہو جائے گا۔ لیکن اگر کوئی انسان سوتے ہوئے اس کا معدہ خارج ہو جائے، حالت خواب میں سوتے ہوئے، تو اس کا روزہ صحیح ہوگا، اس بنا پر کہ وہ جا کر غسل کرے اور غسل کرنے کے بعد اس کا روزہ صحیح ہوگا۔ اگر کوئی انسان جان بوجھ کر ایسی حرکت کرے کہ جس سے اس کا معدہ خارج ہو جائے یا منی خارج ہو جائے تو اس کا روزہ باطل ہو جائے گا۔ لیکن اگر سوتے ہوئے خارج ہو جائے تو روزہ باطل نہیں ہوگا، بلکہ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ جا کر غسل انجام دے، یعنی غسل جنابت انجام دے۔ ماشاءاللہ۔ آئیے آگے کی طرف بڑھتے ہیں۔ میرا نام فرحان علی ہے، میں پٹنہ سے ہوں۔ میرا سوال یہ ہے مولانا صاحب سے، اگر مستحب روزہ کے لیے والدین منع کر دے، جیسے ماہ شعبان، ماہ رجب میں ہم جو مستحب روزے رکھتے ہیں، اگر والدین منع کر دیں تو کیا یہ روزہ قبول ہے؟ برادر نے سوال کیا ہے کہ اگر والدین یا اس کے علاوہ خود شوہر بیوی کو اگر سنتی یا مستحبی روزے سے روک رہا ہے تو اس کو رک جانا بہتر ہے، رک جانا چاہیے۔ لیکن اگر واجب میں کوئی شوہر اپنی بیوی کو منع کرے کہ تم کو روزہ نہیں رکھنا ہے، یا واجب یا فرض میں اگر ماں باپ اپنے جوان بیٹے یا بیٹی سے کہیں کہ تم کو روزہ نہیں رکھنا ہے اور وہ روزہ فرض ہو یعنی واجب ہو، تو اس کے لیے حکم ماننا ضروری نہیں ہے۔ یعنی واجبات میں والدین کا یا بیوی کا، شوہر کا حکم ماننا ضروری نہیں ہے، لیکن سنت میں اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ترک کریں۔ آئیے آگے کی طرف بڑھتے ہیں۔ میرا نام شمیم زیدی ہے، میں لکھنؤ سے ہوں۔ میرا سوال یہ ہے مولانا صاحب سے کہ روزہ اگر میں ایک روزہ نہیں رکھوں تو اس کے بدلے میں مجھے کتنے روزے رکھنے پڑیں گے؟ سوال یہ کیا گیا ہے کہ اگر کوئی انسان ماہ رمضان مبارک میں روزے کو چھوڑ دیتا ہے، نہیں رکھتا ہے، تو اس کا حکم کیا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اگر کوئی انسان ماہ رمضان مبارک کا ایک بھی روزہ اگر جان بوجھ کر چھوڑتا ہے یا نہیں رکھتا ہے جان بوجھ کر، تو ماہ رمضان کے بعد اس کے اوپر ایک روزے کے بدلے میں 60 روزے رکھنا ہوگا اگر جان بوجھ کر چھوڑتا ہے۔ لیکن اگر بیماری کی وجہ سے چھوڑتا ہے، وہ انسان بیمار ہے یا اس کی بیماری کے بڑھنے کے خطرات ہیں یا وہ پہلے سے بیمار ہے، تو وہ ماہ رمضان کے بعد روزے کی صرف ایک روزے کے بدلے میں روزے ہی کی قضا کرے گا۔ لیکن اگر کوئی انسان جان بوجھ کر روزے نہیں رکھتا ہے، روزہ چھوڑتا ہے، ترک کرتا ہے جان بوجھ کر، تو اللہ نے اس کے اوپر جرمانہ بھی رکھا ہے اور کفارہ بھی رکھا ہے۔ جرمانہ اس کے لیے یہ ہے کہ اگر وہ روزہ رکھنا چاہتا ہے جس نے جان بوجھ کر چھوڑا ہے، تو ایک روزے کے بدلے میں 60 روزے رکھے گا۔ 60 روزے نہیں رکھ سکتا ہے تو 60 یتیموں کو، فقیروں کو، مسکینوں کو کھانا کھلائے گا، اور 60 روزے نہیں اور 60 مسکینوں اور تمام وہ شرائط یعنی کھانا نہیں کھلا سکتا ہے، فقیروں کو روزہ نہیں رکھ سکتا ہے، تو وہ کم سے کم کفارہ دے گا اپنے ایک روزے کے بدلے میں 3 kg یعنی 3 کلو گیہوں۔ اور اگر وہ بھی نہیں کر سکتا ہے تو آخر میں استغفار کرے گا اور بہت زیادہ استغفار کرے گا، 1-2 بار کہنے سے کام نہیں چلے گا۔ لیکن جس انسان نے روزہ بیماری کی وجہ سے نہیں رکھا ہے، یہ بیمار ہے یا عمر دراز لوگ ہیں جو جن کی عمر زیادہ ہے، جس کی بنا پر وہ روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں، تو وہ اگر ان کے اندر طاقت آ جائے اور وہ طاقت پیدا کریں اپنے لیے اور اپنے اندر، تو ماہ رمضان کے بعد اگر قضا کرنا چاہیں تو قضا کر سکتے ہیں، ایک روزے کے بدلے میں ایک روزہ۔ لیکن اگر جان بوجھ کر رکھ رہا ہے تو وہاں پر اس کو ایک روزے کے بدلے میں 60 روزے رکھنے ہوں گے۔ ماشاءاللہ۔ آئیے آگے کی طرف بڑھتے ہیں۔ آخری سوال ہے۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام۔ میرا نام کنیز فضہ ہے، میں کولکاتہ سے ہوں۔ میرا سوال یہ ہے، کیا شوہر اور بیوی ساتھ میں نماز پڑھ سکتی ہیں؟ سوال کیا گیا ہے کہ میاں بیوی دونوں ایک ساتھ نماز پڑھ سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے، دونوں پڑھ سکتے ہیں۔ شوہر اگر امامت کر سکتے ہوں اور اس کے اندر امام کی شرائط موجود ہوں تو
تو بیوی ان کی اقتدا کر سکتی ہیں، لیکن شوہر بیوی کی اقتدا نہیں کر سکتا ہے. یعنی اگر کوئی چاہے کہ بیوی اس کی نماز پڑھے اور وہ شوہر پڑھے تو وہ نہیں پڑھ سکتا. یعنی عورت کو امام نہیں بنایا گیا ہے، نہ مانا گیا ہے شریعت میں. عورت امام نہیں بن سکتی ہے، لیکن عورت اپنے شوہر کے پیچھے نماز پڑھ سکتی ہے، اور دونوں میاں بیوی ایک ساتھ نماز پڑھ سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے. ماشاءاللہ سبحان اللہ. ناظرین یہ ایپیسوڈ یہیں پہ ختم کی جا رہی ہے، اور آپ کے پاس اگر اور بھی کوئی سوالات ہیں تو آپ یادگار حسینی چینل پہ ایڈ ہو کر سوال کر سکتے ہیں. ناظرین و سامعین کرام، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو کچھ میسج پہنچا ہوگا. میں شکر گزار ہوں استاد محترم مولانا سید موسیٰ فضل نقوی صاحب کا کہ انہوں نے سوالات کے جواب پیش کیے. لہٰذا اگر آپ کے ذہن میں بھی کوئی سوال وغیرہ ہے تو آپ پیش کر سکتے ہیں. یادگار حسینی چینل کے ساتھ جڑنے کے ساتھ میں گلریز حسن کلکتوی آپ سے الوداع لیتا ہوں. اور اگر آپ کے ذہن میں سماجی اسلامک کچھ بھی سوالات ہیں تو آپ اس چینل سے جڑنے کے بعد آپ پیش کریں، جس کا جواب آپ کو علماء کرام پیش کریں گے. اور انشاءاللہ آپ سے پھر ایک مرتبہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے چینل پہ جڑے رہیں. آپ کی میں ایک مرتبہ اور شکریہ ادا اس بات کا کرتا ہوں کہ آپ نے میری بات پہ عمل بھی کیا. اس بات پہ کہ دیکھیے قرآن مجید کی آیت ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، کہ اگر نہیں جانتے ہو تو سوال کرو. لہٰذا اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ پیش کریں، اس کا جواب انشاءاللہ آپ کو علماء کرام پیش کریں گے. تب تک کے لیے میں گلریز حسن کلکتوی آپ سے الوداع لیتا ہوں. شکریہ. خدا حافظ.